وفاقی اردو یونیورسٹی کے سائنس بلاک کو مخدوش قرار دے دیا گیا. عمارت کو مخدوش قرار دینے کے باوجود کلاسیں لی جا رہی ہیں، جس سے عمارت میں زیر تعلیم ہزاروں طلباء کی زندگیوں کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. مزید جانیں گے سبا ناز سے. جگہ جگہ پڑی دراڑیں، چھتوں سے گرتا پلستر، خستہ حال عمارت اور اس میں زیر تعلیم ہزاروں طلبہ. یہ ہے کراچی کی دوسری بڑی سرکاری جامعہ، جس کی خستہ حال عمارت سے طلبہ کی زندگیوں کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، کیونکہ وفاقی اردو یونیورسٹی گلشن اقبال کیمپس کے بی ایس سی بلاک کی عمارت کے سریے کا اسٹیل ٹیسٹ کرانے کے بعد اسے مخدوش قرار دے دیا گیا. ڈائریکٹر پی این ڈی جامعہ اردو محمد صادق کہتے ہیں کہ عمارت اس قابل نہیں کہ مرمت کی جائے. فیوچر کے لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ کوئی بڑا کوئی پرابلم ہو، اس کے لیے ہم نئی بلڈنگ کے لیے پروپوزل بنا رہے ہیں. یونیورسٹی کے طلبہ بھی عمارت کی حالت سے بیزار ہیں، کہتے ہیں کہ آئے روز بلڈنگ کی چھت کا پلستر گرتا رہتا ہے. ماضی میں طالبہ زخمی بھی ہو چکی ہے. بالکل بوسیدہ حالت میں ہے، اتنا پرانا بنا ہوا ہے، مطلب ضرورت ہے کہ اس کو رینوویٹ کروائے یا کہیں اور شفٹ کیا جائے. دو منزلہ عمارت میں درجنوں کلاس رومز، لیبورٹریز اور آفس سمیت بی ایس سی کے پانچ شعبہ جات قائم ہیں. 80 کی دہائی میں تعمیر ہونے والی بی ایس سی بلاک مسلسل طور پر استعمال تو ہو رہا ہے، لیکن اس کی مرمت اور تزئین و آرائش ابھی تک نہیں ہو سکی. سبا ناز، ایکسپریس نیوز، کراچی.